اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں آپ کو چھینک کے بارے میں معلومات فراہم کروں گا۔ اس سے پہلے کہ ہم مزید بحث میں جائیں، آپ ہمارے چینل نالج انڈسٹری کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک ہماری تمام لیٹسٹ اپڈیٹ پہنچتی رہیں۔ دوستو، چھینک ایک ایسا عمل ہے جس کا ہم ہر کسی کو پالا پڑتا ہے۔ دوستو، چھینک آنے سے ہمارے ناک میں موجود تمام وائرسز اور بیکٹیریا باہر نکل آتے ہیں اور اس طرح ہمارا جسم جراثیم اور وائرسز سے پاک ہو جاتا ہے۔ چھینک آنے کے دوران ہماری آنکھیں بند ہو جاتی ہیں اور ہمارے ناک اور منہ سے ہوا باہر خارج ہوتی ہے۔ اس دوران ہماری سانس کچھ دیر کے لیے رک جاتی ہے۔ مسلمان چھینک مارنے کے بعد الحمدللہ پڑھتے ہیں، یعنی اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہماری سانس کو دوبارہ چلایا۔ اس کے علاوہ دیگر مذاہب کے ماننے والے لوگ بھی خدا کا شکر دیگر کلمات سے ادا کرتے ہیں۔ دوستو، اگر چھینک آئے تو ہمیں اپنے کوشش سے چھینک کو روکنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے دماغ کی شریانوں اور خون کی نسوں پر دباؤ پڑتا ہے جو انسانی صحت کے لیے بہتر نہیں۔ دوستو، چھینک آنے کے دوران ہمیں اپنے منہ پر رومال رکھ لینا چاہیے اور یہی وہ احتیاطی تدابیر ہے جو ہمیں حدیث نبوی سے بھی ملتی ہے۔ دوستو، چھینک آنے کے دوران ہمارے منہ اور ناک سے 5000 قطرے فی گھنٹہ کی رفتار سے نکلتے ہیں۔ دوستو، پرنس چارلس ہسپتال کی تحقیق کے مطابق چھینک آنے سے ہمارے منہ اور ناک سے جو قطرے نکلتے ہیں وہ 12 فٹ دور تک جا سکتے ہیں اور آس پاس موجود لوگوں کو نزلہ زکام کرنے کا باعث بن سکتے ہیں۔ اور مزید ریسرچ کے مطابق چھینک آنے سے جو قطرے باہر نکلتے ہیں وہ بوڑھے لوگوں کو اور بیمار لوگوں پر زیادہ اثر کرتے ہیں کیونکہ ان کا دفاعی نظام کمزور ہو گیا ہوتا ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اس سے زیادہ ہماری نالج کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام لیٹسٹ اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ شکریہ۔